अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाह की तौफीक से और आप लोगों की दुआओं से आज हम खुलासतुन नहव अव्वल का पहला सबक शुरू करेंगे। ये किताब दावत इस्लामी के तमाम जामियातुल मदीना में दर्जे ऊला के अंदर नौमीर की जगह पढ़ाई जाती है। माशाअल्लाह काफ़ी कारआमद, काफ़ी फ़ायदेमंद है और इसके फ़ायदों से वो लोग वाकिफ़ भी हैं जिन्होंने इस किताब को या तो पढ़ा है या पढ़ाया है। इल्म नहव को समझने और समझाने में इस किताब से बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। आप ख़ुद पढ़ेंगे या सुनेंगे तो इंशाअल्लाह इसके फ़ायदे भी आप मुलाहिज़ा करेंगे। देखें, लफ्ज़ और उसकी अक़साम, ये पहला सबक है। इंसान जो बात बोलता है उसे लफ्ज़ कहते हैं। आप लोगों ने तस्हीलुल मसादिर में पहले ही सबक में पढ़ा होगा, सेगा लफ्ज़ को कहते हैं। हमारे जहनों में आता था कि सेगा लफ्ज़ को कहते हैं तो लफ्ज़ किसे कहते हैं। तो सेगा लफ्ज़ को कहते हैं, ये बात हमने तस्हीलुल मसादिर के पहले सबक में समझी थी। और लफ्ज़ किसे कहते हैं ये इस किताब के पहले सबक में हम इंशाअल्लाह समझेंगे। देखें, इंसान जो बात बोलता है उसे लफ्ज़ कहते हैं। फिर जो लफ्ज़ बेमाना हो यानी जिसका कोई माना ना हो उसे मुहम्मल कहते हैं। दैजुन, ये ज़ैद का उल्टा है, दैजुन। और जो लफ्ज़ बामाना हो यानी जिसका माना हो उसे मौजू या मुस्तामल कहते हैं। कलमुन, जैसे कलम। ठीक है, ये तो मिसालें हो गई अरबी में। उर्दू में हम देख लेते हैं, 3 मिसालें मैं पेश करता हूँ। हम लोग बोला करते हैं पानी वानी, तो पानी मौजू है और वानी मुहम्मल है। हम बोलते हैं रोटी वोटी, रोटी मौजू है और वोटी मुहम्मल है। इसी तरीके से हम बोला करते हैं चाय वाय, चाय मौजू है और वाय मुहम्मल है। आगे देखिए, मौजू लफ्ज़ की अक़साम। मौजू लफ्ज़ की 2 किस्में हैं। नंबर 1 मुफ़रद, नंबर 2 मुरक्कब। मुफ़रद किसे कहते हैं? देखिए, अकेले मौजू लफ्ज़ को मुफ़रद या कलमा कहते हैं। जमलुन का माना आता है ऊँट, ठीक है। और एक से ज़ायद मौजू अल्फाज के मजमूए को मुरक्कब कहते हैं। एक से ज़ायद हों, 2 हों, 3 हों या 100 हों, कम अज़ कम 2 हों, ठीक। जैसे लैलतुल क़द्री, लैला ये एक लफ्ज़ है और अल-क़द्र दूसरा लफ्ज़ है। लैला का माना रात और क़द्र का माना क़द्र। लैलतुल क़द्री, क़द्र की रात। और एक तर्जुमा इसका ये भी होता है शब क़द्र, हम बोला भी करते हैं। ज़ैदुन जालिसुन फ़िल मस्जिदी, ज़ैदुन ज़ैद, जालिसुन बैठा है, फ़ी में, अल मस्जिद मस्जिद में, ज़ैद मस्जिद में बैठा है। जब 2 लफ्ज़ वाला मुरक्कब हो सकता है तो यहाँ तो 4 हैं, ये वैसे भी मुरक्कब ही माना जाएगा। अब देखिए, एक में है शब क़द्र, एक में है ज़ैद बैठा है। तो पहले वाले 2 लफ्ज़ों से बात पूरी फ़ाइनल नहीं हो रही है और जबकि दूसरे वाले उसमें बात फ़ाइनल हो रही है। तो इससे लगा कि मुरक्कब भी 2 तरह का है। इतना आपने समझ लिया। अब आगे देखें, मुरक्कब की अक़साम। मुरक्कब की 2 किस्में हैं। नंबर 1 नाक़िस, नंबर 2 ताम। जिस मुरक्कब में बात मुकम्मल ना हो उसे मुरक्कब नाक़िस या मुरक्कब गैर मुफीद कहते हैं।
जैसे माउल बहरी, माउन का माना आता है पानी और अलबहर का माना दरिया या समंदर। अब माना क्या होगा, माउल बहरी आखिर से तर्जुमा करेंगे समंदर का पानी या दरिया का पानी। अब दरिया का पानी मीठा है, नमकीन है, ठंडा है, गर्म है, बात मुकम्मल नहीं हो पा रही है, इसलिए हम इसे बोलेंगे मुरक्कब नाक़िस। वलदुन लड़का, सगीरुन छोटा, वलदुन सगीरुन छोटा लड़का। अब ये समझ में नहीं आ रहा छोटा लड़का अच्छा है, बुरा है, नमाजी है, ठीक है, तो बात मुकम्मल नहीं हो रही है, इसलिए इन दोनों मिसालों को हम यही कहेंगे ये मुरक्कब नाक़िस की मिसालें हैं। और जिस मुरक्कब में बात मुकम्मल हो जाए उसे मुरक्कब ताम कहते हैं। अल्लाहु अहदुन, अहद का माना एक, अल्लाहु अहदुन अल्लाह एक है, बात मुकम्मल हो गई। ला तकज़िब, तू झूठ मत बोल, बात मुकम्मल हो गई। अब बात ये आती है कि मुरक्कब ताम के और क्या क्या नाम हैं या मुरक्कब ताम को और हम क्या क्या कहते हैं। तो बताया मुरक्कब ताम को मुरक्कब मुफीद, जुमला और कलाम भी कहते हैं। जुमले की अक़साम, इसको आप जुमले की अक़साम भी कह सकते हो, मुरक्कब ताम की अक़साम भी कह सकते हो, मुरक्कब मुफीद की अक़साम भी कह सकते हो और कलाम की अक़साम भी कह सकते हो। देखिए, जिस जुमले का 4 किस्में हैं, नंबर 1 जुमला इस्मिया, नंबर 2 जुमला फ़ेलिया, नंबर 3 जुमला ख़बरिया, नंबर 4 जुमला इंशाइया। हर एक की तारीफ़ है। देखें, जिस जुमले का पहला जुज़ फ़ेल हो उसे जुमला इस्मिया कहते हैं। जैसे अलबुस्तानो जमीलुन, अलबुस्तान का माना बाग, जमीलुन खूबसूरत है, बाग खूबसूरत है। पहला जुज़ है अलबुस्तान, दूसरा जुज़ है जमील। पहला जुज़ इसम है, लिहाजा जुमला इस्मिया इसे कहेंगे। आगे देखिए, और जिस जुमले का पहला जुज़ फ़ेल हो उससे जुमला फ़ेलिया कहते हैं। नसरा रजुलुन, नसरा मदद की, रजुलुन एक आदमी ने या किसी आदमी ने या एक आदमी ने मदद की। नसरा पहला जुज़ है, रजुलुन दूसरा जुज़ है। नसरा ये फ़ेल है, पहला जुज़ है, ये पहला जुज़ है जो कि फ़ेल है, तो फ़ेल जुमले का पहला जुज़ फ़ेल होता है तो जुमला फ़ेलिया कहलाता है। अब अलबुस्तानो कैसे फ़ेल है, अलबुस्तानो कैसे इस्म है और नसरा कैसे फ़ेल है, तो इसको बाकायदा समझने के लिए अगला जो सबक है उसमें यही लिखा है कि इस्म की अलामतें क्या हैं, इस्म को हम कैसे पहचानेंगे, फ़ेल की अलामतें क्या हैं, यानी फ़ेल को कैसे पहचानेंगे, वो सबक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह और अच्छे से समझ जाएंगे। इसी तरह जिस जुमले को सच्चा या झूठा कहा जा सकता हो उसे जुमला ख़बरिया कहते हैं। जैसे अना कातिबुन, मैं कातिब हूँ। अब कोई बंदा ऐसा है जो सच में कातिब है और वो ये बोले मैं कातिब हूँ, अना कातिबुन, ठीक है, तो हम इस जुमले को सच कहेंगे, सच्चा कहेंगे। क्यों? क्योंकि हमें मालूम है वो कातिब है, और अगर हमें मालूम है कि वो कातिब नहीं है फिर भी वो कह रहा है अना कातिबुन, मैं कातिब हूँ, तो हम कहेंगे इस जुमले को झूठा। अब तारीफ़ देखें, कहा जिस जुमले को सच्चा या झूठा कहा जा सकता हो उसे जुमला ख़बरिया कहते हैं। अना कातिबुन, मैं कातिब हूँ। और जिस जुमले को सच्चा या झूठा ना कहा जा सकता हो उसे जुमला इंशाइया कहते हैं। जैसे उनसुर, तू मदद कर। अब जिससे हम कह रहे हैं तू मदद कर, तो इस बात को ना इस जुमले को ना हम सच्चा कह सकते हैं ना झूठा, इसलिए कि हो सकता है कि वो मदद करे और हो सकता है कि वो मदद ना करे, तो दोनों पहलू हैं। तो जिसको ना जुमले को सच्चा कहा जा सकता हो ना झूठा कहा जा सकता हो उसे जुमला इंशाइया कहते हैं। ये सबक हमारा पूरा हो गया। अब यहाँ से तमरीनें हैं और ये तमरीनों को तो हल नहीं करना चाहिए, अलबत्ता हल सिर्फ इस वजह से किया जा रहा है ताकि जब आप इतना सबक पढ़ें और ख़ुद से आप ये 3 तमरीनें हल करना चाहें तो जब आप हल करेंगे फिर आपके जहन में ये आएगा कि जो हमने समझा ये हल किया,
یہ درست ہے یا نہیں، اس کے لیے پھر آپ کو کسی سے رابطہ کرنا پڑتا۔ تو اس رابطہ کرنے سے بچانے کے لیے ہم نے یہ آگے کی ویڈیو بنا رہے ہیں، تاکہ آپ اتنا پڑھ کے اپنی باقاعدہ 3 تمرینیں بنائیں۔ پھر ہم نے صحیح لکھا یا نہیں لکھا، اس کو چیک کرنے کے لیے آپ باقی آگے والی ویڈیو آپ دیکھیں گے تو اس سے آپ کو انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ ہم نے جو سمجھا وہ صحیح ہے یا ہم نے جو سمجھا اس میں غلطی کر دی۔ دیکھیں تمرین نمبر 1، سوال نمبر 1، لفظ کا معنی اور اس کی اقسام بیان کیجیے۔ جواب کیا بنے گا؟ پہلے سبق کی پہلی لائن، انسان جو بات بولتا ہے اسے لفظ کہتے ہیں، پھر جو لفظ بے معنی ہو اسے محمل کہتے ہیں، اور جو لفظ با معنی ہو اسے موضوع کہتے ہیں۔ اس میں مثالیں بھی نہیں دینے، اور جس کے 2 نام ہیں تو 2 نام ذکر نہیں کرنا بلکہ ایک ہی کو ذکر کرنا ہے۔ سوال نمبر 2، موضوع لفظ کی اقسام بیان کیجیے۔ جواب، موضوع لفظ کی 2 قسمیں، نمبر 1 مفرد، نمبر 2 مرکب۔ بس جواب ہو جائے گا۔ سوال نمبر 3، مرکب کی کون سی قسمیں ہیں؟ جواب، مرکب کی 2 قسمیں ہیں، نمبر 1 ناقص، نمبر 2 تام۔ اب اگر کوئی بندہ دوسرے والے سوال میں مفرد اور مرکب کی تعریف لکھ دے، تیسرے والے میں مرکب تام اور مرکب ناقص کی بھی تعریف لکھ دے، تب بھی جواب مان لیا جائے گا کہ ہاں ٹھیک ہے، البتہ مثالیں نہیں دینی ہیں۔ جملے کی اقسام بیان کیجیے۔ تو ایک جواب یہ بھی ہو جائے گا کہ جملے کی 4 قسمیں، نمبر 1 جملہ اسمیہ، نمبر 2 جملہ فعلیہ، نمبر 3 جملہ خبریہ، نمبر 4 جملہ انشائیہ۔ اور ایسے بھی ہو جائے گا، جس جملے کا پہلا جز اسم ہو اسے جملہ اسمیہ کہتے ہیں، جس جملے کا پہلا جز فعل ہو اسے جملہ فعلیہ کہتے ہیں، جس جملے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہو اسے جملہ خبریہ کہتے ہیں، جس جملے کو سچا یا جھوٹا نہ کہا جا سکتا ہو اسے جملہ انشائیہ کہتے ہیں۔ تمرین نمبر 2، یہاں پر جو ہم نے پڑھا اس کو انہوں نے الٹ دیا ہے، کہیں چھوڑا ہے کہیں الٹا کیا ہے۔ تو اگر چھوڑا ہے تو ہمیں اس کو لکھنا ہے، اور غلط کرا اس کو ہمیں صحیح کرنا ہے۔ بے معنی لفظ کو محمل کہتے ہیں، غلط صحیح کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا بے معنی کلمے کو محمل کہتے ہیں، غلط صحیح کیا ہوگا؟ بے معنی لفظ کو محمل کہتے ہیں، تو کلمے کی جگہ لفظ۔ موضوع لفظ کو مفرد کہتے ہیں، غلط صحیح کیا ہوگا؟ اکیلے موضوع لفظ کو مفرد کہتے ہیں۔ 3، جس جملے کا پہلا جز فعل ہو اسے جملہ اسمیہ کہتے ہیں، غلط۔ اس کے 2 جواب ہوں گے، یا تو یہ کر لیں، جس جملے کا پہلا جز فعل ہو اسے جملہ فعلیہ کہتے ہیں، یا تو آخر والے کو بدلیں یا شروع میں بدل لیں، جس جملے کا پہلا جز اسم ہو اسے جملہ اسمیہ کہتے ہیں۔ نمبر 4، جس جملے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہو اسے جملہ انشائیہ کہتے ہیں۔ اس کے بھی 2 ہی جواب ہو جائیں گے، پہلا آخر کو بدلیں، جس جملے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہو اسے جملہ خبریہ کہتے ہیں۔ 1، جس جملے کو سچا یا جھوٹا نہ کہا جا سکتا ہو اسے جملہ انشائیہ کہتے ہیں۔ مفرد اور مرکب الگ الگ کیجیے۔ اس کو حل کرنے کا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ 2 لائنیں، ایک لائن کھینچ لیں، یعنی 2 کالم بنا لیں، ایک کالم کے اوپر لکھ لیں مفرد اور دوسرے میں لکھیں مرکب۔ جو مفرد ہیں ان کو مفرد والے کالم میں لکھیں، اور جو مرکب ہیں ان کو مرکب والے کالم میں لکھیں۔ پہلے ہم ترجمہ کر لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ حل کریں گے۔ الحیاء حیا، رسولنا ہمارے رسول، الرجاء امید، رب العالمین رب کا معنی پالنے والا، اور العالمین کا معنی سارا جہان، رب العالمین سارے جہان کا پالنے والا۔ الصدق سچ، عبد مومن عبد کا معنی بندہ، مومن کا معنی مومن بندہ۔ الامانت امانت۔ ناقۃ اللہ، ناقہ کا معنی اونٹنی، ناقۃ اللہ اللہ کی اونٹنی۔ الصوم جنۃ، صوم کا معنی روزہ، جنۃ کا معنی ڈھال، روزہ ڈھال ہے۔ الایمان ایمان، الصلاۃ نور المؤمن، نماز مومن کا نور ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان کا معنی بے شک، اللہ کا معنی اللہ کا معنی پر، کل کا معنی ہر، شیء کا معنی شے، قدیر معنی قادر ہے، بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے۔
یہ ترجمہ ہو گیا۔ مفرد اور مرکب کیسے کیسے الگ کرنا ہے، آپ تعریف پڑھیں گے تو سمجھ جائیں گے۔ ایک لفظ ہے تو مفرد کہلائے گا، اور ایک سے زائد ہیں تو مرکب۔ الحیاء مفرد، رسولنا رسول الگ ہے، نا الگ ہے، مرکب۔ الرجاء مفرد، رب العالمین دو لفظ آ گئے، مرکب۔ الصدق مفرد، عبد مومن دو لفظ آ گئے، مرکب۔ الامانت مفرد، ناقۃ اللہ دو لفظ آ گئے، مرکب۔ الصوم جنت دو لفظ آ گئے، مرکب۔ الایمان مفرد، الصلاۃ نور المؤمن اور ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ جب دو لفظ والا مرکب ہو سکتا ہے، یہاں تو پہلے میں 3 ہیں اور دوسرے میں 6 ہیں، یہ تو ویسے بھی مرکب ہی ہوگا۔ مرکب ناقص اور مرکب تام الگ الگ کیجیے۔ تو اس کو حل کرنے کے 2 طریقے ہوتے ہیں۔ پہلا طریقہ یہ کہ ہمیں ترجمہ معلوم ہو، ترجمے میں بات مکمل ہو رہی ہے ہم کہیں گے تام ہے، اور مکمل نہیں ہو رہی تو ہم کہیں گے ناقص ہے۔ اب اگر کسی کو ترجمہ معلوم ہے تو آسانی سے حل ہو سکتا ہے، اگر ترجمہ معلوم نہیں ہے تو تب بھی ہم کچھ غور کریں تو مسئلہ حل ہو جائے گا۔ جس جملے کے شروع میں فعل ہو تو آپ یہی کہیں گے وہ جملہ تام ہے۔ اگر فعل نہیں ہے تو اگر 2 اسموں سے زیادہ ہیں تب بھی وہ مرکب تام ہی ہوگا۔ اب اگر 2 اسم ہیں تو اس میں آپ کو یہ دیکھنا ہے، اگر دونوں پر الف لام داخل ہے تب بھی ناقص، اور دونوں پہ الف لام داخل نہیں ہے لیکن پہلا والا اسم کسی کا نام ہے تب وہ تام ہو جائے گا، اور نام نہیں ہے، دونوں پہ الف لام ہے تب بھی ناقص، دونوں پہ الف لام نہیں ہے، دونوں پہ تنوین ہے بلکہ تب بھی ناقص، اور اگر پہلے پر پیش ہے اور دوسرے پہ الف لام داخل کر کے نیچے زیر دے دیا ہے تب بھی وہ ناقص ہی مانا جائے گا۔ یہ باتیں تھوڑی آپ کے ذہن میں ہے تو انشاءاللہ حل کرنے میں آپ کو آسانی رہے گی۔ پہلے ہم ترجمہ حل کر لیتے ہیں۔ الدعاء مخ العبادہ، مخن کا معنی آتا ہے مغز۔ اب ترجمہ کریں، دعا عبادت کا مغز ہے۔ الطہور شطر الایمان، طہور کا معنی طہارت، شطر کا معنی حصہ، طہارت ایمان کا حصہ ہے۔ حقوق الوالدین کبیرۃ، حقوق کا معنی نافرمانی، والدین کا معنی ماں باپ، کبیرۃ گناہ کبیرہ، ماں باپ کی نافرمانی گناہ کبیرہ ہے۔ ویسے کبیرۃ کا معنی تو آتا بڑی ہے، لیکن معنی یہی لگائیں گے گناہ کبیرہ ہے۔ الیمین الغموس، یمین کا معنی قسم، غموس کا معنی جھوٹی، الیمین الغموس جھوٹی قسم۔ المؤمن مرآت المؤمن، مرآت کا معنی آئینہ، مومن مومن کا آئینہ ہے۔ سید القوم خادم، سید کا معنی سردار، قوم کا سردار قوم کا خادم ہے۔ طلب علم فریضۃ، طلب کا معنی حاصل کرنا، فریضۃ کا معنی فرض، علم حاصل کرنا فرض ہے۔ البرکۃ مع اکابرکم، البرکۃ عربی میں پڑھیں گے البرکۃ، اردو میں پڑھیں گے یعنی عربی میں برکت اور اردو میں برکت، یعنی اردو میں را پر جزم آئے گا۔ ماں کا معنی ساتھ، اکابر اکبر کی جمع ہے، معنی بڑھوں، اور کم کا معنی تمہارے، برکت تمہارے بڑوں کے ساتھ ہے۔ امانت مومنت، امانت کا معنی باندھی، مومنہ باندھی۔ لا يدخل الجنت قاطع، لا يدخل داخل نہیں ہوگا، الجنت جنت میں، قاطع رشتہ توڑنے والا، رشتہ توڑنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ العلم النافع، نافع کا معنی فائدہ مند، العلم النافع فائدہ مند علم، یہ نفع بخش علم۔ الزکوٰۃ قنطرۃ الاسلام، قنطرہ کا معنی پل، زکوٰۃ اسلام کا پل ہے۔ اب دیکھیے پہلا والا جملہ یعنی الدعاء مخ العبادہ یہ تام ہے، کیوں؟ بات مکمل ہو رہی ہے، ترجمہ آپ کو میں نے بتا ہی دیا ہے۔ الطہور شطر الایمان ہے، یہ جملہ بھی تام ہے۔ حقوق الوالدین کبیرۃ، یہ جملہ بھی تام ہے۔ الیمین الغموس، دیکھیے دونوں پر الف لام داخل ہیں، ٹھیک ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا دونوں پہ الف لام داخل ہوں یا دونوں پر نہ ہوں تو وہ ناقص ہی آگا تقریباً۔ تو الیمین الغموس
یہ ناقص ہے۔ کیسے؟ جھوٹی قسم، اب جھوٹی قسم اچھی ہے، بری ہے، صحیح ہے، غلط ہے، پتہ نہیں چل رہا ہے۔ 5 المؤمن مرآۃ المؤمن، تام ہے۔ سید القوم خادمہ، تام ہے۔ طلب العلم فریضۃ، تام ہے۔ البرکۃ ما کابرکم، تام ہے۔ امنۃ مومنۃ، مومنہ باندھی اچھی ہے، بری ہے، کیسی ہے، پتہ نہیں چل رہا ہے، بات مکمل نہیں ہو رہی ہے، تو یہ ناقص ہوگا۔ لا يدخل الجنت قاطع، تام ہے۔ العلم النافع، فائدہ مند علم، اچھا ہے، برا ہے، کیسا ہے، پتہ نہیں چل رہا ہے، بات مکمل نہیں ہو رہی ہے، تو یہ ناقص۔ الزکوٰۃ قنطرۃ الاسلام، یہ تام۔ کل ملا کے جملہ نمبر 4، 9 اور 11 یہ ناقص ہے، باقی تمام تام ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔